अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गिरहन का ये एक लम्हा आ रहा है, ये घड़ी आ रही है। पाकिस्तानी वक्त यही है। जिस मुल्क में, गौर से समझिएगा, पूरी दुनिया इस वक्त मेरी आवाज को सुन रही है, जिस मुल्क में जो वक्त होगा वो अपने मुल्क में अपने वक्त के मुताबिक करेगा। अमल यही होगा। इस दौरान करना क्या है? इस दौरान हमने दुआ में लग जाना है, नफिल में लग जाना है, तस्बीह में लग जाना है। जरूरी नहीं 4 घंटे, आपको जितनी थोड़ी देर में ये अमल पूरे हो जाए। दूसरा, इस दौरान में ना एक अदद मोमबत्ती ले ले, छोटी सी मोमबत्ती ले लें, कोई बड़ी लेने की जरूरत नहीं है। उसकी रोशनी में देखते हुए हर हालत में सिर्फ 117 मरतबा पढ़ना है, या वाहिदो या आहदो, अल्लाह तू एक है और अकेला है। मौला मेरे साथ 100 झंझट हैं, 100 मुसीबतें हैं, 100 तकलीफें हैं, 100 परेशानी है, और ये साथ लगी हुई हैं। अल्लाह तो इन चीजों से पाक है, तो इन चीजों से पाक है। अब ये अल्लाह के सामने हम जारी कर रहे हैं, दरखास्त कर रहे हैं, और अपनी मुश्किलें परेशानियों का तस्वर करते हुए, उस मोमबत्ती को देखते हुए, ये 117 दफा, अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ। अब बोलो कितने मिनट लगेंगे ये अमल करना है। अपने मकासद, अपनी मुश्किलें, अपनी परेशानियां, अपनी उलझने, अपनी नाकामियां, अपनी जिंदगी के दुख का तस्वर करते हुए, अपनी जिंदगी की परेशानियों का तस्वर करते हुए ये अमल आपने करना है। और मोमबत्ती को देखते हुए पढ़ना है। उसके बाद उठ जाएं, मोमबत्ती बेशक जलती रहे, जितना वो जलती रहेगी उसकी रोशनी रहेगी। आपकी जिंदगी में रोशनी, आपकी आंखों में रोशनी, आपके दिल में रोशनी, कब्र में रोशनी, जिंदगी में रोशन राहें, रोशन रास्ते, जो गलियां, जो राहें, जो रास्ते, जो मंजिलें बंद हैं, वह सब रोशनी है। मोमबत्ती के इस अमल का हदिया, कोई मीठी चीज हस्ब तौफीक बच्चों को, बड़ों को बांट दें, बच्चों को बांट दें, इसका हदिया लाजिम दें। एक दूसरा अमल है, वो ये अमल है कि चांद गिरहन के दौरान आपने एक बोतल में पानी ले लेना है, बोतल में ना पानी लेना है, और पानी सामने रख के, बोतल सामने रख के आपने 17 बार पढ़ना है, 17 बार फलक और 17 बार नास। बस ये अमल है। क्योंकि हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पे आखिरी वार जो हुआ था, हुजूर को कायल करने का जो आखिरी वार हुआ था, फिर अल्लाह की तरफ से 2 फरिश्ते आए, उन्होंने ये अमल बकायदा बताया, सिखाया, और वही आई सूरत फलक और नास की। अब ये जो फलक और नास जो उतरी थी, आज भी क़यामत तक कोई बंदा ऐसा है जो जिंदगी की बंदिशों, परेशानियों, नाकामियों, मुश्किलात, मसाइल, उलझनों में मुब्तला है। आज भी कोई बंदा, और वो कहता है मेरी जिंदगी तल्ख हो गई है। उससे कहें अभी एक साथ आने वाली है, चांद गिरहन की, एक बोतल सामने रखे, उसमें पानी रखे, और क्या पढ़े? सूरत फलक और सूरत नास। तवज्जो से अवल आखिर दुरूद शरीफ, और हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ, और उस बोतल में दम करे। अच्छा, घर का हर फर्द ये मोमबत्ती वाला अमल अपना भी कर सकता है, पूरे घर के भी कर सकते हैं। और ये हदिया अगर पूरे घर की तरफ से करना है तो हदिया पूरे घर की तरफ से होगा। घर के हर फर्द ने करना है तो हर फर्द अपना हदिया दे दे। इसी तरह ये जो फलक और नास का अमल है, ये भी घर का हर फर्द कर सकता है, और चाहे तो पूरे घर में से एक फर्द भी कर सकता है। 17 दफा फलक और 17 दफा सूरत नास। उसका ढकना खुला रखें और तवज्जो से ये उस पर दम कर दे। क्या कर दे? और इसका जो हदिया है वो भी पानी है, पानी का हदिया भी पानी है।
پانی کا ہدیہ بھی پانی ہے. کسی قریبی مسجد پانی کا بل ادا کر دیں, کسی جگہ نل کا لگوا دیں, سبیل لگوا دیں, کسی سفید پوش کے گھر کے پانی کا بل دے دیں, یا لوگوں کو ٹھنڈا میٹھا پانی پلا دیں, اس کا ہدیہ بھی کیا ہے؟ پانی ہے. اور یہ بیماریوں کے لیے, تنگ دستیوں کے لیے, الجھنوں کے لیے, جھگڑوں کے لیے, نا اتفاقوں کے لیے, آنے والی مصیبت, اس پانی کو آٹا گوندنے میں, چائے بنانے میں, پینے میں, کرنے میں, دیواروں پہ نہ پھینکیں, گھر میں پاؤں نہ آئے, باقی ہر جگہ اس کو پینے کھانے پکانے میں اس پانی کو بڑھاتے جائیں, استعمال کریں. اور کوئی دم والا پانی پڑا ہے تو اس میں ملا لیں, ایک ہی ہو جائے. اب تیسرا عمل اور آخری عمل سنیں, چھوٹا سا عمل ہے. آپ نے حزب البحر جو ہے وہ پڑھی. یہ حزب البحر کے اسماء حسنى ہے. یا اللہ ہو, یا علی ہو, یا عظیم ہو, یا حلیم ہو, یا علیم ہو. یا اللہ, یا علی ہو, یا عظیم. آیت الکرسی کی آخری آیت ہے, یہ اس کے اسماء حسنى. یا علی ہو, یا عظیم ہو, یا حلیم ہو, یا علیم. یہ حزب البحر کے آخری الفاظ ہیں. بس آپ کیا کریں گے اس دوران میں؟ اولا کے 3 دفعہ دروشی پڑھ کے نا آپ نے صرف 140 مرتبہ گڑ گڑا کے پڑھنا. یہ بار بار بات لفظ کر رہا ہوں, گڑ گڑا کے, بھکاری بن کے, محتاج بن کے, یہ لفظ بار بار عرض کر رہا ہوں, بار بار عرض کر. بس اپنے مقاصد مسائل کا تصور کر کے. اور اس کا ہدیہ 7 عدد جنس ہے, مثلا گندم, جوار, مکئی, باجرہ, جو, چاول, مونگ وغیرہ. یہ 7 عدد حسب توفیق آپ پرندوں کو قبرستان میں کسی صاف جگہ پہ کہیں ڈال دیں, حسب توفیق. اسی دن ڈال دیں, دوسرے دن ڈال دیں, ضروری نہیں. یہ تینوں ہدیے دوسرے دن بھی کر سکتے ہیں. ایک صاحب نے مجھے اپنا مشاہدہ بتایا. مجھ سے کہنے لگے کہ میں باہر لے ملک رہا, ابو ظبی بہت عرصہ رہا, کہ میں زندگی میں ساری عمر وہاں رہا, مال بھیجتا رہا, پیسے بھیجتا رہا, سال کے بعد آتا تھا. آخر کار میں نے کہا اب وہاں جا کے وقت گزاروں اپنے مقام پہ. میں پھر اپنے وطن میں آ گیا. عرصے کے بعد مجھے پتا چلا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, جو کچھ تھا وہ سب لوگ کھا گئے, اور اگر جائیداد بنائی تو انہوں نے اپنے نام بنائی, میرے پاس کچھ بھی نہیں. مجھے جب یہ غم لگا, شوگر ہو گئی اچانک, پھر بلڈ پریشر ہو گیا, نیند چلی گئی, ذہنی سکون ختم ہو گیا, ذہنی طور پہ پریشانی, حالات ختم, اور ناکامیاں اور مسائل میرے پاس آ گئے, اور کہا اسی الجھن میں, بیماریوں میں مبتلا ہو گئے. پھر گھریلو جھگڑے شروع ہو گئے, گھریلو الجھنیں شروع ہو گئیں, گھریلو حالات میں تلخیاں, سختیاں شروع ہو گئیں. میں اسی گردش میں, اسی پریشانی میں, کہا کہ اسی طرح میرے کوئی 2.5-3 سال گزر گئے. ایک دفعہ میں نائی کے پاس بیٹھا تھا, اپنی حجامت کرانے کے لیے, بال کٹوانے کے لیے بیٹھا ہوا, پریشان بیٹھا تھا. تو ایک صاحب میرے پاس آئے, پرانے جاننے والے. اس وقت جب میں ملک میں تھا, جوان تھا, وہ بھی جوان تھا. مجھے دیکھا تو ملا, بڑا خوش ہوا, کہاں آئے, اتنا عرصہ کے بعد ملاقات ہوئی, اور اتنے عرصے کے بعد آپ کو دیکھا, کیا حال ہو گیا ہے, اتنی جلدی بوڑھے ہو گئے ہو. دیکھ میں تیرا ہم عمر ہوں, میں تو جوان ہوں, اتنے بوڑھے تو نہیں ہیں. اس طرح کے حالات. تو کہا میں نے اسے سارے حالات سنائے. سنتے کہنے لگا ادھر آ, میرا بازو پکڑ لیا, میرے قریب آ کے قریب بیٹھ گیا. کہا تجھے ایک وظیفہ دیتا ہوں, اگر مسائل کا حل چاہتا ہے, مشکلات کا حل چاہتا ہے, اور چاہتا ہے وہ چیز جو تو نے ساری عمر چاہی تھی تجھے مل جائے. اب ذرا اس لفظ پہ غور کیجیے گا, بڑا بھاری اور وزنی لفظ ہے. وہ چیز جو تو نے چاہی تھی ساری عمر اور تجھے مل جائے, تو ایک کام کر, صرف فجر کی نماز کے بعد صرف 121 بار یا لطیف و یا ودود پڑھ بس. اور کہا خوب گڑ گڑا کے, بھکاری بن کے پڑھ فجر کی نماز کے بعد. اور کہا کہ عصر کی نماز کے بعد صرف 21 بار پڑھ, فجر کے بعد 121 بار, اور عصر کے بعد صرف 21 بار پڑھ. اور کہا اس کو چھوڑنا نہیں, مہینوں نہیں چھوڑنا, سالوں نہیں چھوڑنا. کہا اس نے
हजामत बनवा ली थी और वो चला गया। बाल कटवा रहा था तो मेरी जुबान पे खुद ब खुद या लतीफ या वदूद जारी हो गई और कहा कि फिर मैंने इसको पढ़ना शुरू कर दिया। कहा मुझे नींद तो मेरी खत्म हो चुकी थी, नींद तो वैसे ही नहीं आती थी, पढ़ना शुरू कर दी। कहा चंद ही माह पढ़े थे, सबसे ज्यादा जिस बंदे ने अपने नाम जायदाद करवाई थी वो मेरा सगा भाई था। भाई के नाम पैसा भेजता गया और वो जायदाद लेता गया। जब मैं आता था वो कहता था ये तेरा है, ये तेरा है, ये तेरा है, और मैं खुश होता था। कहा मेरे पास आया, फजर के वक्त मैं तस्बीह कर रहा था। कहा कि अपना जो है ना वो पगड़ी होती है, देहाती बांधते हैं, वो साफा पगड़ी उठा के मेरे पाँव पे रख दिया। अल्लाह के वास्ते माफ कर दे, जो मुझे पता है तू लोगों के पास आता जाता है, तूने कहीं से मेरे ऊपर तावीज कराए हैं, मेरे वो तावीज निकाल दे। तू जो कहेगा मैं कर दूंगा, तू जैसे कहेगा मैं कर दूं, मेरे वो तावीज निकाल। मेरे तन बदन में आग है, मेरी जिंदगी में परेशानी है, मेरे घर में बीमारी है, मेरे घर में दुख है और तकलीफें हैं, मुश्किलात और मसाइल हैं, मेरी जिंदगी सख्तियों, पता नहीं क्या क्या मुसीबतें उस बेचारे ने बताया। मैं हैरान हुआ, मैं खामोश हो गया। कहा कि खुद ब खुद गया और मेरी आधी से ज्यादा जायदाद उसी के पास थी और मेरे नाम करा दी हर चीज। कहा कि बस मैंने अब तक इसका किराया खाया है, इसकी आमदनी खाई है, बहुत खाई है, बहुत खाई है। पिछली माफ कर, तेरे नाम कराने में जो पैसा लगेगा वो भी मैं दूंगा, बस तू कबूल कर अपनी नेमत, अपनी चीज, मेरे लिए वो तावीज निकाल। और कहा कि मैंने वो मुझे दे दी उसने। मैं तस्बीह पढ़ता रहा और तस्बीह पढ़ता पढ़ता एक दो फिर आ गया कि मेरे साथ बैठा और कहने लगा मुझे सुकून मिल गया है, तेरी मेहरबानी है, तूने तावीज निकाल दिए हैं, अब मेरी जिंदगी में राहत है और मेरी जिंदगी में चैन है। और कहा मुझे उस तस्बीह का ऐसा यकीन हुआ, ऐसा यकीन हुआ ये बस फिर मैंने कहा अब तो मैंने छोड़नी नहीं। कहा फिर से मैं सिर्फ चंद सालों में तवंगर हो गया और चंद सालों में खुशहाल हो गया और चंद सालों के अंदर मेरी जिंदगी लाजवाब हो गई। हमारे यहाँ एक साहब थे, मैं छोटा सा था, उस वक्त गाड़ी किसी किसी के पास होती थी। एक बंदा था जो हर वक्त नई गाड़ी में फिरता था, उसको दई वाला कहते थे। वो दई वाला गुजर गया। आज गाड़ी का रंग ये था। एक कहने लगा नहीं मैंने तो ये देखा। उसने कहा कल दूसरे रंग की गाड़ी थी। उसकी अम्मा तंदूर पे रोटियां लगाती थी और लकड़ियां नहीं होती थी, शहर का लकड़ियां कूड़ा इकट्ठा करके उसमें कपड़े की टाकियां और वो डाल के उससे रोटियां लगाती थी। पर उस मई के अंदर कुछ सिफात थी, ये फिर मुझे किसी ने बताया। कहने लगे मैं आप जानते हैं वो दाई वाला? मैंने कहा। कहने लगे उसका घर मेरे घर के साथ है। मैं क्या सुना है उसकी वालदा रोटियां लगाते। कह रहे जी हमने अपने हाथों से लगवाई। मैंने कहा दाई वाले को वक्त कैसे लगा? मैंने कहा ये मैं बताता हूँ आपको। पुराना बंदा था, हंडिया आया पुराना, उसने मुझे बताया अम्मा तो तंदूर पे रोटियां लगाती थी। तो सोचें घर में कितनी गुर्बत थी जो अम्मा तंदूर पे रोटियां लगा के बच्चों को पालती थी, उनको दाल दलिया खिलाती थी। तो सोचें कितनी गुर्बत होगी, कितनी गुर्बत होगी। उसका नाम मुझे आज तक नहीं मिला। वो गाड़ी में गुजरता था तो उसको लोग दाई वाला कहते थे। अब सुने, मुझे उसने बताया कि अम्मा ने कभी नमाज नहीं छोड़ी। एक दूसरा, अम्मा रोटियां पकाते हुए दरूद पाक पढ़ती थी, सारा दिन दरूद पाक पढ़। अनपढ़ थी, बिल्कुल अनपढ़ अम्मा, निर्री अनपढ़, दरूद पाक पढ़ती थी। और कहा कि अम्मा क्या करती, बाज लोग रोटियां लगवाने के लिए ना आटा भी लाते थे, खुश्क आटा भी लाते थे, जो पेड़े को लगा के ना उसको बढ़ाया जाता था। उसका खुश्क आटा उसमें शामिल नहीं करती थी, उसका उसमें शामिल नहीं करती थी। और कहती थी पोतरा ये तेरा आटा बच गया, ये साथ ले जा, मैंने अपने बच्चों को हलाल खिलाना है। और बेवा थी, खुश्क आटा। अम्मा की जिंदगी में इबादत भी थी, एहतियात भी थी। लफ्ज मेरे साथ बोले, इबादत भी थी, एहतियात भी थी। और फिर जो कुदरत का निजाम हुआ, अम्मा मरती गई, मरती गई। लोगों ने कहा कि अम्मा का जो तंदूर था ना, वो लोगों ने अजीब कहानियां बनाई। अम्मा का जो तंदूर था, तंदूर के नीचे सारा खजाना था,
बस दही वाले ने अम्मा का तंदूर तोड़ा और नीचे से ऐसे हाथ मारता है, सोना निकालता है। कराची से जाके, उस वक्त कराची में गाड़ी बुक होती थी, लाहौर से नहीं होती थी, कराची से गाड़ी बुक होती थी। कराची से गाड़ी बुक करवा के आ जाता है और फिर गाड़ी जो आती थी वो ट्रेन में आती थी, उसमें मालगाड़ी में आती थी। कराची से बुक गाड़ी करा के आ जाता, तंदूर में ऐसे हाथ मारता है और तंदूर में हाथ मार के और आके माल निकालता है। हमारे इस सफर के दौरान हमारे और मुखलिस साथी थे, गाड़ी में बैठे थे। कहने लगे मैंने अबकरी में पढ़ा कि जो बंदा रात को सोते वक्त 33 बार या रज़्ज़ाक़ पढ़ेगा और उठते वक्त भी या रज़्ज़ाक़ पढ़ेगा, उसके लिए रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे। कहा लॉकडाउन के दरमियान सबके कारोबार बंद, बिल्कुल बंद, हर चीज खत्म। मैंने ये अमल किया, फोन के ऊपर मेरा कारोबार शुरू हो गया और सारा निजाम चलना शुरू हो गया, मेरी हर चीज लाजवाब हो गई। मैं सिर्फ सोते वक्त 33 बार पढ़ता था या रज़्ज़ाक़, सोते वक्त पढ़ता था, और उठते ही फौरन, यानी आंख खुलते ही फौरन 33 बार पढ़ता था या रज़्ज़ाक़। बस काम हो गया बेहतरी। ये सारी दुनिया के कारोबार बंद हैं, सारी दुनिया की रोजी बंद है, हर जगह रास्ते बंद, रेलें बंद, गाड़ियां बंद, ट्रक बंद, जहाज बंद, सब कुछ बंद है। पर मेरा रिस्क खुला भी हुआ है, चल भी रहा है। सिर्फ 33 बार सोते वक्त, कोई वजू कुछ ही शर्त नहीं, या रज़्ज़ाक़ पढ़ लिया। और 33 बार या रज़्ज़ाक़ पढ़ने में मेरे ख्याल में कि 1 मिनट भी नहीं लगेगा, 1 मिनट भी नहीं लगेगा। फिर दोबारा जिब्रील आपके पास है और अर्ज करने लगे, ए अल्लाह के हबीब, आपको और आपकी उम्मत को बिशारत हो, अल्लाह पाक ने मुशरिक के अलावा सब उम्मत को बख्श दिया। और फिर फरमाया आप सर उठाएं। आपने सर उठाया तो क्या देखते हैं, जन्नत के दरवाजों पर एक दरवाजा, सब दरवाजे खुले, और फरमाया आसमान के दरवाजे खुले हैं। और अब सुने, आसमान के दरवाजे खुले हैं। अब हो क्या रहा, आगे सुने। पहले दरवाजे से फरिश्ता पुकार रहा है, इस शब में रकू करने वालों को खुशखबरी हो। 15 शाबान रुकू करने वाला, वो फर्ज नमाज पढ़ ली सिर्फ, बस मगरिब पढ़ ली, इशा पढ़ ली, नफिल पढ़ ली, तस्बीह पढ़ ली, ये नहीं है कि सारी रात खड़ा रहे। हाँ, मगरिब के बाद रात शुरू हो जाती है। इस शब में रकू करने वालों को खुशखबरी हो। दूसरे दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है, इस रात में सजदा करने वालों को खुशखबरी हो, सजदा करने वाले। और दरवाजे से, तीसरे दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है, इस शब में दुआ करने वालों को खुशखबरी हो। और चौथे दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है, इस शब में खौफ खुदा से रोने वालों के लिए खुशखबरी हो। और पांचवें दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है, इस शब में भलाई करने वालों के लिए खुशखबरी हो, भलाई करने वालों को। और छठे दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है कोई सवाल करने वाला जिसका सवाल पूरा किया जाए। और हाँ, गौर से सुनने वाली बात है कोई सवाल करने वाला जिसका सवाल पूरा किया जाए। और सातवें दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है कोई अल्लाह से माफी मांगने वाला, मगफरत चाहने वाला जिसकी हम मगफरत कर दे। मैंने पूछा, मेरे आका फरमाते हैं जिब्रील से, जिब्रील ये दरवाजे कब तक खुले रहेंगे? तो जिसने कहा तुलुए फजर तक, तुलुए फजर तक। जब फजर तुलू होगी उस वक्त तक दरवाजे खुले रहेंगे। फरमाया कि जो बंदा 2 तस्बीह रोजाना सूरत कुल हुवल्लाह की पढ़ेगा, सबसे पहला फायदा है अल्लाह पाक 300 दरवाजे गजब के उससे बंद कर देंगे, कहर के, दुश्मनी के, इंतकाम के, शर के, दुश्मन के। अल्लाह 300 दरवाजे उससे बंद करेंगे उस दिन जिस दिन 200 दफा सूरत इखलास पढ़ेगा, कुल हुवल्लाह पढ़ेगा। आप चलते फिरते पढ़ लें, हत्ता के वुजू नहीं है जुबान पाके पढ़ सकते हैं। इसके 9 फायदे बता रहा हूं, गौर से सुनिएगा। 2 तस्बीह सूरत कुल हुवल्लाह की
دوسرا فائدہ فرمایا کہ جو بندہ 2 تسبیح روزانہ قل ہو اللہ کی پڑھتا ہے، اللہ 300 رحمت کے دروازے اس پہ کھول دیتے ہیں۔ تیسرا فائدہ غور سے سننا، 300 رزق کے دروازے کھول کے اللہ اس سے غیب سے رزق عطا فرمائے، 300 رزق کے دروازے کھول۔ چوتھا فائدہ ذرا غور سے سننا، اللہ بغیر محنت کے علم عطا فرمائے گا، اور اپنے علم میں سے بغیر محنت کے، لدنی علم، وحبی علم، وحبی غیبی علم، لدنی وحبی علم، کس کے؟ بغیر محنت کے اللہ علم عطا فرمائے گا اپنے علم میں سے، اور اللہ حلم عطا فرمائے گا اپنی حلم میں سے، اللہ سمجھ عطا فرمائے گا اپنی سمجھ میں سے۔ اور پانچواں فائدہ 66 قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب ملے گا۔ 66 جو 2 تسبیحاں سورت کو لو اللہ پڑھے گا، 66 قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب ملے گا اسے۔ اور اس کا چھٹا فائدہ ہے 50 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور اس کا 7واں فائدہ، اللہ جنت میں 20 محل عطا فرمائیں گے، 20 بنگلے، 20 محل، اور ہر محل میں یاقوت، مرجان، زمرد، عقیق، اور ہر بنگلے کے محل کے 70,000 دروازے ہوں گے، اور اس میں 70,000 نعمتیں ہوں گے، اور اس میں 70,000 دسترخوان ہوں گے، اور یہ اس شخص کے لیے ہوگا جو صرف 2 تسبیح سورت قل ہو اللہ پڑھے۔ اور 8واں فائدہ جو 2 تسبیح سورت قل ہو اللہ پڑھے گا، سورت اخلاص پڑھے گا، 8واں فائدہ ہے 2000 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اور آخری 9واں فائدہ، آخری فائدے میں تو میں نے مزہ آ گیا، آخری فائدہ کمال فائدہ، لحد میں جو مشکل کشا آ گیا، لحد میں جو مشکل، مجھے مرنے کا بھی مزہ آ گیا، سرانے جو بیٹھے تھے میری سرکار، نکیرین کو بھی حیا آ گیا، سرہانے جو بیٹھے تھے میری سرکار، نکیرین کو بھی حیا آ گیا، محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم، محمد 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 میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی۔ اب سنیں یہ سورت اخلاص کہاں کام دے گی؟ یہ قبر میں، یہ زندگی میں، فرمایا کب ایک حسین آدمی ہوگا، قبر میں ساتھی بن جائے گا، اس کو نکیرین کے سوالوں کے جواب دے گا، اور یہ بندہ ٹھاٹ سے ہوگا، جب سانس کچھ بحال ہوگا، سانس میں سانس آئے گا، پوچھے گا تو کون ہے؟ یاد نہیں ہے، میں وہ قرآن ہوں جو تو پڑھتا تھا، تو مجھے نہیں بولا، میں تجھے نہیں بولا۔ اب سنیں 9واں اور آخری فائدہ جو اس کا بتا رہا ہوں، بہت فائدے ہیں، میں نے اس کے 9 فائدے بتائے ہیں۔ میں جب مرے گا اس کے جنازے میں 1,10,000 فرشتے شامل ہوں گے، ایک ساتھ ملے۔ میں نے انہیں ایک عمل بتا کے آیا تھا، میں آپ کو ملاقاتیں بتا رہا ہوں، ایک عمل بتا کے آیا تھا، مجھے یاد نہیں کب بتایا میں نے، مختصر سرسری ملاقات ہوئی، لیکن اس کا نفع اور فائدہ بتانا چاہوں گا۔ وہ یہ ہوا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ 129 دن سورت کوثر پڑھنی ہے صبح شام، زمان اور مکان کی قید کے ساتھ، ایک ہی جگہ ہو اور ایک ہی وقت ہو، اور اگر مجبوراً کوئی مجبوری ہو جائے تو جگہ اور وقت بدل سکتے ہیں، لیکن عمل نہ چھوڑیں۔ 129 بار سورت کوثر، 15 منٹ لگتے ہیں، آپ خود کہتے ہیں، ڈوب کے، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، ڈوب کے، لفظ میں ڈوب کے کہہ رہا ہوں، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، 129 بار سورت کوثر، 129 دن، بس آپ پڑھیں۔ جب 129 دن مکمل ہو جائے نا، تو اس دن کوئی میٹھی چیز تقسیم کریں حسب توفیق، اور پھر اگلے 129 دن شروع کریں، اگلا 129 دن، یہ پہلا نصاب ہے، اب اگلا نصاب شروع کریں۔
میں نے ان سے عرض کیا کہ 7 یا 11 نصاب کر لیں، میری زندگی کے شکوے ختم ہو جائیں گے۔ 7 یا 11 نصاب، 129 دن اہتمام کے ساتھ، جگہ اور وقت کی پابندی ہو، مجبوراً اگر کوئی مجبوری ہے تو بدل سکتے ہیں 129 دن، اور جب 129 دن ختم ہو تو اس کی مٹھائی تقسیم کریں اور شیرینی تقسیم کریں حسب توفیق، اور اگلے 129 دن شروع کریں، اگلے 129 دن شروع کریں، اگلے 129 دن، پھر جب وہ ختم ہو پھر شیرینی تقسیم کریں، اور اس کے بعد پھر اس سے اگلے 129 دن شروع کریں۔ اس طرح یہ ہر 129 دن ایک نصاب ہوا، اس طرح 7 یا 11 نصاب، 7 یا 11 نصاب آپ کر لیں۔ اس نے 7 یا 11 نصاب کیے، میں نے اس کے 7 اور 11 نصابوں میں اتنے نتائج پائے، اتنے نتائج پائے۔ وہ اس وقت کھڑا تھا، اس سامنے احد پہاڑ تھا، میرا اندازہ کہہ رہا تھا کہ اب اس کے پاس اتنی بڑی کیمیا ہے کہ احد پہاڑ کے پتھر کو جا کے ہاتھ لگائے تو سونا بن جائے گا۔ تو جب مجھ سے باتیں کر رہا تھا تو سامنے احد پہاڑ تھا۔ ٹی بی کا علاج 6 مہینے 9 مہینے، فلاں کا کورس 6 مہینے 9 مہینے، اور کتنی ادویات ایسی ہیں کہ جن کے علاج اور کورس میں کہتے ہیں کہ ایک دن بھی دوائی چوک گئی تو پھر شروع کرنی پڑے گی، ہے اس میں تو ڈاکٹر کو کہتے ہیں یہ بڑی توجہ ہے۔ اور اگر تسبیح خانے والا کہہ دے انہیں کہ یہ پابندیاں نہیں ہوتی ہم سے، یا پابندی تو کوئی رعایتی بندہ کہے گا، ورنہ کہے گا بڑی سختی ہے، حالانکہ نہ پابندی ہے نہ سختی ہے۔ چاہتے ہیں آج جادو، بندشیں، حالات، مشکلیں، پریشانیاں، ناکامیاں سورج ڈوبنے سے پہلے حل ہو جائیں۔ تو دنیا میں جس کونے میں بیٹھے ہیں، یا آپ تسبیح خانے میں، مستورات بھی ہیں، مرد بھی ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں ماشاءاللہ، ہوائیں ہیں، پنکھے ہیں، ایگزاسٹ ہیں، موسم اپنی سختیاں اور تلخیاں دکھا رہا ہے، یہ قدرت کا نظام چلتا رہے گا، لیکن تسبیح خانے نے آپ کی راحت اور سکون دینے کی کوشش کی ہے، پر کوشش پوری کر نہیں سکے۔ دعویٰ نہیں کہ آپ کو راحت دیں، آپ کا احترام ہو۔ میں خود سارا دن پھرتا رہتا ہوں، مجھے اس بات کا احساس ہے کہ راستے میں چلتے لوگ کہتے ہیں مجھ سے ہمیں ہاتھ ملا، ہم سے گلے مل، ہمیری بات سن لے، میں ان سے معذوری اور مجبوری کا درخواست کرتا ہوں۔ یہ ساری آپ کی خدمتوں کے لیے تو بھاگ دوڑ کر رہا ہوں، ورنہ پیر تو بیٹھے ہوتے ہیں، لوگ ان کے پاؤں دبا رہے ہوتے ہیں، ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ تمہارا پیر نہیں فقیر ہے، یہ فقیر سارا دن فقیر بن کے متا کونج مانگو کرلاما، ہر جگہ آپ کی راحت کا انتظام، کہیں آرام میں، کہیں کھانے میں، کہیں پینے میں، کہیں بیت الخلاء کی صفائی میں، کہیں لنگر میں۔ آپ شاہی مہمان ہیں تو آپ کا غلام ہوں، میں تو آپ کا خادم۔ امام زین العابدین کو ایک شخص نے دیکھا، دعا فرما رہے ہیں، دعا فرما رہے ہیں، اور دعا میں یہ کلمات بار بار پڑھ رہے ہیں، بار بار دہراتے ہیں، پلٹ پلٹ کے پڑھتے ہیں، لپک لپک کے پڑھتے ہیں، جھک جھک کے پڑھتے ہیں، ڈوب ڈوب کے پڑھتے ہیں، ٹوٹ ٹوٹ کے پڑھتے ہیں، اور غم کی کیفیتوں سے پڑھتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے پڑھتے ہیں، ہاتھ اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر ہاتھ اوپر اٹھا کے پڑھتے ہیں، پھر دعاؤں میں جھک کے پڑھتے ہیں، پھر اٹھ کے پڑھتے ہیں، کیفیتوں کے ساتھ یہ الفاظ بار بار پڑھ رہے ہیں۔ وہ پیچھے بیٹھا رہا، بڑی دیر کے بعد وہ شخص اٹھا اور شہنشاہوں سے عرض کیا۔ جب دعا ختم ہوئی تو امام زین العابدین کی بارگاہ میں عرض کیا کہ آقا یہ فرمائیں، دعا تو ساری تھی، ان دعا کے ان بولوں کو آپ بار بار کیوں فرما رہے تھے؟
تو عجیب بات فرمایا حدیث میں میں نے پڑھا ہے، میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے، جو شخص یہ کلمات پڑھتا ہے اس کا ثواب اللہ کے ہاں اور کوئی نہیں جانتا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ اس کا ثواب اتنا ہے کہ فرشتے اس کے لکھنے پہ ٹوٹ پڑ، انسانوں اور جنات کی نسلیں ختم ہو جاتی ہیں پر اس کا ثواب ختم نہیں ہوتا۔ فرمایا غور سے سنیے گا، یہ سارا ثواب میں سارا کا سارا اپنے نانا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، اپنے ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، حضرت علی ان کے ابا تھے، ابا کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں، یہ سارا کا سارا فرشتوں کی بارگاہ میں بھیج رہا ہوں اور ان کی خدمت میں بھیج کے کہتا ہوں کہ میرے لیے دعا فرمائیں۔ اور فرمائے جب بھی مجھے کوئی مشکل ہوتی ہے، کسی کی کوئی مشکل ہوتی ہے، میں یہ پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور پڑھتا ہوں، میری مشکل ٹل جاتی ہے۔ اور میں آج صبح ایک سائل آیا تھا، مجبور بے قرار تھا، پریشان تھا، آج میں اس کے لیے پڑھ رہا ہوں اور انشاءاللہ شام سے پہلے اس کی مشکل ٹل جائے گی۔ اور راوی لکھتا ہے میں نے پھر سائلوں سے پوچھا، لوگوں سے پوچھا، تحقیق کی، فرمایا امام زین العابدین جس کے لیے بھی یہ دعا کرتے ہیں، پر کرتے کیسے ہیں؟ جو میں نے نقشہ کھینچا ہے ذرا اس نقشے کو غور سے سننا۔ کرتے کیسے ہیں؟ ڈوٹ کے، ٹوٹ کے، وجدان سے، درد سے، کیفیتوں سے، غم سے، اللہ کے تعلق سے، اللہ کی محبت سے، اللہ کے دھیان سے، پوری توجہ سے، بار بار یہی پڑھتے ہیں، پھر یہی پڑھتے ہیں۔